حضرت عارف صاحب دبئی سے میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لے کر ہاتھوں کو پھونک کر محبت سے آنکھوں پر لگانا اچھا لگتا ہے، بدعت تو نہیں ہے سر؟ دیکھیں، اگر کوئی صرف اتنی ہی بات پر اکتفا کرے نا تو یہ کوئی غلط بات نہیں ہے، اگرچہ اس کا کوئی ثبوت کسی حدیث سے نہیں ہے، اور اس بارے میں جو حدیث بیان کی جاتی ہے وہ بالکل موضوع اور من گھڑت حدیث ہے۔ میں نے بعض اچھے خاصے مشہور علماء کا رسالہ دیکھا اور اس میں یہ روایت لکھی ہوئی ہے اور حوالہ دیا ہوا ہے موضوعات کبریٰ، یعنی وہ کتاب ہی موضوع روایات کو جمع کرنے کے لیے لکھی گئی ہے۔ صحیح۔ اور اب عام آدمی کو تو نہیں پتا کہ موضوعات کبریٰ کیا بلا ہے، جی جی، وہ سمجھتا ہے کہ دیکھیں حدیث کا حوالہ ہے، کتاب کا نام بھی لکھا ہوا ہے اور وہ اس کو مستند سمجھتا ہے۔ یہ موضوع اور من گھڑت روایت ہے، انگوٹھے چومنے والی، اس کو پیش نظر رکھنا چاہیے۔ باقی کوئی محبت کے غلبے میں اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام میں گرامی لیتا ہے اور اپنی پھونکتا ہے اور آنکھوں کے ساتھ لگاتا ہے تو فی نفسی ہی اس میں کوئی قباحت نہیں ہے، لیکن مصیبت یہ ہو گئی ہے کہ ایک تو لوگ اس کو حدیث سے ثابت کرنا چاہتے ہیں، دوسرا اس کو مسنون قرار دینا چاہتے ہیں۔ کسی عمل کو مستحب یا مسنون قرار دینا یہ صحیح یا قابل استدلال روایت کے بغیر ناممکن ہے، ہو ہی نہیں سکتا۔ کوئی عمل ہم اپنی طرف سے کسی چیز کو مستحب نہیں قرار دے سکتے، کسی چیز کو مکروہ اور حرام نہیں قرار دے سکتے جب تک اس کی قوی دلیل نہ ہو، اس بارے میں کوئی دلیل نہیں ہے۔ تو اگر کوئی مسنون سمجھے بغیر اور حدیث کی طرف منسوب کیے بغیر غلبہ محبت میں ایسا کر لے تو فی نفس ہی کوئی عرض نہیں ہے، لیکن اب اس میں اتنا غلو ہو گیا ہے کہ جو ایسا نہیں کرتا وہ گمراہ ہے، وہ گستاخ رسول ہے، تو یہ خود گمراہی ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پر کلک کریں، بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ ہر نئے ویڈیو کی نوٹیفکیشن آپ کو مل جائے، اور اگر آپ روزانہ واٹس ایپ پر شارٹ کلپ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ابھی اس نمبر پر واٹس ایپ پر میسج کریں 03072799169۔